पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक मुस्तकिल मंदूब जनाब मुनीर अकरम साहब इस वक्त जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। मुनीर अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मुनीर अकरम साहब, सबसे पहले तो मैं इन मुज़ाकरात के हवाले से आपसे जानना चाहता हूँ, आपको लगता है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो मामलात हैं इनका कोई मुस्तकिल हल जो है वो निकल सकता है? ये देखें हल तो निकाला जा सकता है अगर जो तालिबान की हुकूमत है वो मान ले कि ये दहशतगर्द उनके घर में जो बैठे हैं उनको काबू करना है और उसके लिए क्या स्टेप्स वो ले सकते हैं और लेना चाहिए। उनको उनके हथियार उनसे जब्त करने चाहिए और उनको जो हमारी फ्रंटियर के सामने जो बिठाया है सेफ हेवन्स में वहां से हटाकर कहाँ और जगह ले जाया जाए। अगर ये नहीं कर सकते हैं तो फिर पाकिस्तान को इजाजत हो कि वो खुद कर लें। ये मसला हल हो सकता है। पर पहली बात तो ये है कि तालिबान को मानना है कि ये दहशतगर्द उनके घर में बैठे हैं और उन्होंने किस तरह से उनको कंट्रोल करना है और उनको वहां से निकालना है। राइट, लेकिन मुनीर अकरम साहब, ये जो दोहा एकॉर्ड्स की बात की जाती है, अब इसमें सिर्फ पाकिस्तान तो शामिल नहीं था, वहां पर तो और भी स्टेक होल्डर्स थे, तो उनकी इन्वॉल्वमेंट को आप किस तरह से देखते हो और क्या उनके अभी ये कंसर्न्स होंगे जिन मामलात पर पाकिस्तान बात कर रहा है कि जो ग्रुप्स हैं उनको अफगान सरजमीन इस्तेमाल ना करने दी जाए? जी सही है। इसमें हमने ऑब्वियसली मुज़ाकरात तालिबान की हुकूमत के साथ तो हम कर रहे हैं और करना चाहिए और जो चीज़ें उन्होंने करनी है दहशतगर्दी को रोकने के लिए वो तो जाहिर हैं कि क्या स्टेप्स लेना चाहिए जैसे मैंने बताया। पर इसके अलावा हमने दुनिया का पूरा प्रेशर रखना है उनके ऊपर कि वो ये स्टेप्स लें। इसमें जो कतर और तुर्की ने जो गारंटीज दी हैं यानी कि उन्होंने शामिल किया है अपने आप को इस मसले पे, तो उनका भी दबाव होना चाहिए तालिबान हुकूमत को कि वो जो स्टेप्स हम चाहते हैं जो जरूरी हैं वो लें इसके ऊपर। तो उनकी जो गारंटीज है और उनकी जो पार्टिसिपेशन है उसका फायदा उठाकर हमने तालिबान की हुकूमत को मनवाना है कि ये स्टेप्स लें। इसके अलावा पूरा खित्ता है, दूसरे भी जो खित्ते के अफगानिस्तान के जो नेबर्स हैं वो सब चाहते हैं कि ये दहशतगर्दी अफगानिस्तान से बंद हो क्योंकि उनको भी खतरा है। तो ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है और इसमें ईरान है, चीन है। तो ये सब ममालिक को हमें शामिल करना है कि जी आप भी तालिबान को मनवाएं कि ये दहशतगर्दी उनके यहाँ से बिल्कुल रोकने की जरूरत है। ठीक है, राइट। लेकिन इसमें मुनीर अकरम साहब मेनली तो जो तालिबान है उनकी कमिटमेंट का लेवल है, वो तो कहते हैं कि जब उनसे पूछा जाता है वो कहते हैं कि हमारी तरफ जो है वो ये ग्रुप्स है ही नहीं, ये पाकिस्तान का जो है वो मसला है। तो जो कमिटमेंट है और इस चीज की श्योरिटी है कि जो पाकिस्तान के मुखालिफ ग्रुप्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, क्या ये किसी तरह से जो है वो तालिबान से जो है वो दिलवाई जा सकती है या फिर स्टेक होल्डर्स जिस तरह से कतर और तुर्की है, क्या वो जो है वो ये कमिटमेंट जो है वो दिलवा सकते हैं? देखिए, अगर पूरा खित्ता अगर शामिल होता है तालिबान के ऊपर दबाव डालने में, तो तालिबान को सोचना होगा कि ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये पूरे खित्ते का मसला है। तो अगर हम सबको शामिल करके उनके ऊपर दबाव डालें तो वो उसका इफेक्ट होगा। अपनी तरफ से हम जो बायलैटरल जो मुज़ाकरात अब इस्तांबुल में जो कर रहे हैं वहां हमें साफ पेश करना है कि क्या क्या स्टेप्स आपने लेने हैं, उनको बताना है कि जी आप हथियार इनसे जब्त करें, इनको हटाएं, हमारे फ्रंटियर पे जो बैठे हैं उनसे हटाएं, जो क्रॉस बॉर्डर
جو انفلٹریشن ہوتی ہے اس کو وہ روکنے کی کوشش کریں اپنی طرف سے، ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، ہمیں انفارمیشن دیں، اگر کوئی کراس بارڈر ایکشن ہو رہا ہے تو ہمیں انفارمیشن دیں تو ہم ان کو روک سکیں گے. تو اس طرح کی کوآپریشن کی ضرورت ہے طالبان کی طرف سے. پر اب تک تو انہوں نے وہ مانتے ہی نہیں ہیں کہ ہمارے پاس ہیں. وہ کہتے ہیں دہشت گردی آپ کی طرف ہے، تو ہماری طرف جو کچھ بھی دہشت گرد جو گھس گئے ہیں ان کو تو ان کا تو سویہ ہم نے کرنا ہے اور وہ کر رہے ہیں. پر جو افغانستان میں وہ جو بیٹھے ہیں سیف ہیونز میں بیٹھے ہیں، ان کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے، ان کو پیسہ مل رہا ہے ہندوستان سے، ان کو اسپانسرشپ مل رہی ہے، یہ سب چیزوں کے اوپر انہوں نے ایکشن لینا ہے اپنی طرف. تو ہم نے دونوں چیزیں کرنی. اپنے گھر میں تو ہم صفائی کر رہے ہیں، پر جو افغانستان میں جو دہشت گرد بیٹھے ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی جو اسپیسیفک سٹیپس لینی چاہیے وہ ان کو ماننا ہوگا. اچھا، رائٹ. لیکن اس میں منیر اکرم صاحب کہیں ایسا تو نہیں جو دنیا کا ایک انٹرسٹ افغانستان کے معاملے کے اندر جو ہے وہ ہوا کرتا تھا، وہ انٹرسٹ جو ہے وہ اب کہیں ختم ہو رہا ہے؟ خاص طور پر ویسٹ کا جو دلچسپی تھی یا جو سنجیدگی تھی، بہت سارے پلیٹ فارمز اور بنے ہیں، لیکن اب دنیا کا وہ انٹرسٹ نہیں رہا جو پہلے افغانستان میں تھا اور یہ معاملہ پاکستان پر چھوڑ دیا گیا ہے. تو ڈو یو ایگری ود دس؟ جی دیکھیں، اس میں لوگوں کی مختلف پرائیورٹیز ہیں، وہ ہم نے سمجھنا ہے. جہاں تک کہ امریکہ اور ویسٹرن ممالک جو ہیں اور کس حد تک روس بھی ہے، ایران بھی ہے، وہ ان کو سب میں بڑا جو خرچات ہیں وہ آئی ایس کے پیچھے ہیں، جو اسلامک اسٹیٹ خراسان پروونس کا جو ادارہ ہے، اس سے ان کو زیادہ خطرہ ہے. تو ان کی وہ پرائیورٹی ہے. ہماری پرائیورٹی ہے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے. تو یہ مختلف پرائیورٹی ضرور ہیں، پر یہ سب دہشت گرد ہیں. تو ہم نے سب کو ساتھ میں لے آنا ہے اور ان سے کہنا ہے کہ جی یہ سب دہشت گرد جو ہیں ان کو سب کو ایکشن ان کے خلاف لیے جائے. اور جو طالبان حکومت اس وقت یا تو ان کی کمزوری ہے یا تو اس کو ہم مدد کر سکتے ہیں ان کی، یا ان کی انٹینشن صحیح نہیں ہے. جیسے ٹی ٹی پی کے طرف ان کی دوستانہ تعلقات ہیں، اور اب ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ جی ٹی ٹی پی کو آپ نے رکھنا ہے یا پاکستان اور خطے سے اچھے تعلقات رکھنے ہیں. تو یہ ہم نے سب نے مل کر سب دہشت گرد کے خلاف ہم نے ایکشن پروموٹ کرنی ہے. اور منیر اکرم صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو معاملات ہیں، لانگ ٹرم جو ہے وہ ان کا کوئی حل جو ہے وہ نکالا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، پاکستان افغانستان کے لیے بہت ایک اہم ملک ہے. افغانستان کی تجارت سب ہماری طرف سے جاتی ہے. جو ان کی آگے جو خواہشیں ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ کی، وہ سینٹرل ایشیا سے جو کچھ ان کی کنیکشن ہوگی اس سے ان کا بہت فائدہ ہوگا. افغان اکانومی صحیح نارملائز ہو سکتی ہے، ایکسپینڈ ہو سکتی ہے، کہ یہ سب جو کنیکٹیویٹی پروجیکٹس ہیں، گیس پائپ لائن ہے، الیکٹریسٹی لنک ہے، ریلوے لنک ہے، یہ سب پروجیکٹس تیار ہیں. اور یہ ان پروجیکٹس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے افغانستان میں امن آنا چاہیے. اور امن نہیں آ سکتا جب تک یہ دہشت گرد وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، پورے خطے کو وہ خرچات ہے ان سے. تو جب تک یہ ٹیررزم کا جو سوال ہے یہ نہیں اس کو ریزالو کریں گے تو امن نہیں آ سکتا ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ ان کی نہیں ہو سکتی ہے. اور پاکستان تو بہت اہم ان کے لیے ہے، یہاں راستہ ہے ان کا پاکستان کی طرف سے ہے، کہاں جائیں گے وہ؟ تو ہم نے یہ سمجھانا ہے ان کو، اور انشاءاللہ ان کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح سے پاکستان ان کی مدد کر سکتا ہے.
تو پاکستان کے خلاف اگر وہ رویہ یہ سر رکھیں گے، ہندوستان سے کوآپریٹ کریں گے، تو پھر ہمارے تعلقات صحیح نہیں ہو سکتے ہیں. اچھا، پھر ہم نے پاکستان میں جو کچھ کرنا ہے وہ ہم کریں گے. رائٹ، بہت شکریہ منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سابق مستقل مندوب اقوام متحدہ پاکستان کے سینئر سفارتکار بات کر رہے تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرو، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد.